أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سیدنا و مولانا و مولا الکونین جد الحسن والحسین معانی ابا القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین قال اللہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا وَلَعَنَتُ اللَّهِ عَلَى عَدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَى قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ الْحَكِيمُ فِي قُرْآنِ الْكَرِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم صلوات سورہ مبارکہ توبہ کی 128 آیت کریمہ جسے اپنے محترم سننے والوں کے سامنے ایک مرتبہ پھر تلاوت کیا. آیت کا عنوان سیرت مصطفیٰ ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم، بے تحقیق ہماری جانب سے تمہاری طرف تم ہی میں سے ایک رسول، ایک بھیجا ہوا، ایک وہاں سے یہاں آنے والی ذات جس کی ایک صفت یہ ہے کہ عزیز علیہ ما عنتم، تمہاری پریشانیوں میں وہ پریشان رہتا ہے. حریص علیکم، دوسری اس کی صفت، اس کی عادت، اس کا مزاج، اس کا اسلوب یہ ہے کہ وہ تمہاری ہدایت کا حریص ہے، وہ تمہاری ترقی کا حریص ہے، وہ چاہتا ہے کہ تم ترقی یافتہ شمار کیے جاؤ. بالمومنین رؤوف الرحیم، اور میرا حبیب، میرا بھیجا ہوا رسول مومنین پر رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے. عزیزان گرامی، گفتگو اس منزل پر پہنچی کہ ہم سیرت مصطفیٰ پر اگر غور کریں، جس کا نتیجہ عمل اور کردار ہے. اس لیے کہ فکر اور تصور کے بغیر عمل ناممکن ہے. عمل کا بڑا گہرا تعلق ہے فکر کے ساتھ. خیال، تصور، تصور کائنات، آئیڈیالوجی، اس پوری دنیا کے بارے میں میں کیا دیکھتا ہوں اور اسے کیا جانتا ہوں، جب تک میری فکر سالم نہیں ہوگی میرا کردار بھی سالم نہیں ہو سکتا. ضرورت اس امر کی ہے کہ پیغمبر اکرم کی زندگی پر غور کیا جائے، بلکہ شاید یہ کہنا بھی عبث اور عجب ہو، ایک مسلمان ہو اور اس کے پیش نظر سرکار کی زندگی نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کی تو زندگی شروع ہی نبی کے نام پر ہوتی ہے اور اس کی زندگی کا خاتمہ بھی نبی کی ذات پر غور کرتے ہوئے ہوتا ہے.
اس سال اس موضوع پر غور کرتے ہوئے میں اس منزل پر پہنچا کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہاری جانب تمہیں میں سے ایک رسول ہم نے بھیجا ہے۔ یہ لفظ تو بہت آشنا ہے کہ ہم روزمرہ ضرورت پڑنے پر تو شاید محدود اور معدود مرتبہ اس لفظ کو اپنی زبان پر دہراتے ہوں، لیکن غیر متوقع تو ہماری زبان پہ محمد الرسول اللہ کئی مرتبہ آتا ہے۔ کلمہ توحید کے ساتھ کلمہ رسالت کا بیان ایک مسلمان کی زندگی کا ایک بہت ہی ضروری پہلو ہے۔ یہ رسالت ہے کیا؟ یہ مفہوم رسالت، لیکن اپنے محترم سننے والوں کے سامنے ایک ترتیب کے ساتھ بات کو اس طرح سے آگے بڑھاؤں کہ نبوت، رسالت اور امامت یہ تین الہی منصب ہیں۔ پروردگار عالم نے جو لوگوں کی ہدایت کے لیے، کیونکہ ہدایت دینا اللہ پر فرض ہے، انا علینا للہدا، میرے ہی ذمہ داری ہے کہ میں لوگوں کو ہدایت دوں، پیدا کرنے کے بعد انہیں ہدایت کے انتظام کے بغیر نہیں دیکھنا چاہتا، میری ذمہ داری ہے کہ میں انہیں ہدایت دوں۔ اب وہ اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے جب کچھ منصب داروں کو بھیجتا ہے تو ایک منصب اس نے قرار دیا نبوت کا منصب، ایک منصب اس نے قرار دیا رسالت کا منصب، اور ایک ہے امامت کا منصب۔ آپ کی محترم سماعتیں میرے ساتھ ہیں، یہ بھی عجیب انداز ہے کہ جو صاحب منصب ہوگا وہ ایک مشکل کا سامنا ضرور کرے گا، اور وہ مشکل کا سامنا یہ ہے کہ کچھ مانیں گے اور کچھ نہیں مانیں گے۔ یہ منصب کا ایک مسئلہ ہے، منصب کی ایک مشکل ہے۔ بغیر منصب کے رہ جائیے تو شاید یہ گفتگو ہی نہ آئے کہ کوئی مان رہا ہے یا نہیں مان رہا۔ ماننے اور نہ ماننے کی بات تو تبھی آتی ہے کہ جب منصب کی بات ہو، کرسی کی بات ہو، سیٹ کی بات ہو، توجہ ہے۔ تو جب یہ نبوت اور رسالت اور امامت کے منصب کی بات آئے گی تو وہاں بھی ایک مشکل ہے، وہاں بھی ان منصبوں کو ایک مشکل کا سامنا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو نہیں مانتے ان پر کوئی غور کرے، ان کو کوئی اہمیت دے، وہ کوئی قابل قدر ہے، وہ کوئی قابل غور ہے جو نہیں مانتے۔ جو نہیں مانتے وہ اپنے وجود کو نہیں مانتے جو نبی کو نہیں مانتا، وہ ایک علیحدہ گفتگو ہے۔ میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں کہ رسالت، نبوت، رسالت اور امامت منصب ہے، اور منصب کا تقاضا ہے، منصب کی ایک مشکل ہے، منصب کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ مانتے ہیں اور بہت سے نہیں مانتے۔ تو پروردگار عالم نے جنہیں صاحب منصب بنایا، کتنے ہی لوگ ہیں جو نہیں مانتے۔ یہ جو توہین رسالت ہوئی، جو سرکار دو جہاں کے بارے میں نازیبا حرکتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ خود ایک دلیل ہے کہ نبی کو نہیں مانتے۔ خود سرکار کے زمانے میں نبی کو نہیں مانا جاتا تھا، اس کی تاریخ ہے۔ امامت، مولا کائنات کو بے عنوان امام کتنے ہیں جو نہیں مانتے، اس وقت بھی تھے اور اس وقت بھی نہیں مانتے۔ لیکن پروردگار عالم نے، عزیزان گرامی، اس پورے گھرانے میں ایک ذات کو ایسا رکھا ہے جسے صاحب منصب نہیں بنایا، صاحب عظمت ہی رکھا۔ اس لیے کہ جب صاحب منصب اختلافی ہونے لگتا ہے تو منصب دار تو اختلافی ہو سکتا ہے، صاحب فضیلت اختلافی نہیں ہو سکتا۔ یہ جوان سوال کرتا ہے جناب زہرا کو نبی کیوں نہیں بنایا، سلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اللہ نے بی بی کو رسول کیوں نہیں بنایا، امام کیوں نہیں بنایا؟ اس پورے گھرانے میں جو عظمتوں کا گھرانہ ہے، رفعتوں کا گھرانہ ہے، بلندیوں کا گھرانہ ہے، اس پورے گھرانے میں 14 میں سے 13 کو منصب دیا مگر ایک کو منصب نہیں دیا، صرف فضیلت ہی رکھی تاکہ اگر کبھی امامت کا منصب اختلافی ہونے لگے تو بطول گواہیں بن جائیں گی، کبھی رسالت پر کوئی حرف آنے لگے تو سیدہ مباہلے میں چلی جائیں گی، سلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اب ان
اب ان تمام منصبوں کی ایک تعریف ہے، نبوت، رسالت اور امامت. نبوت ادارہ خبر رسانی، منصب خبر رساں، خبر پہنچانے کا منصب نبا، سورہ نبا پیش نظر ہے. عظیم خبر، نبی یعنی خبر دینے والا، خبر ہے اس کے پاس کچھ، اسے پہنچا رہا ہے. لوگوں کی ہدایت کی خبر، لوگوں کی ہدایت کا نظام اس کے پاس ہے، وہ پہنچا رہا ہے، لہذا اسے کیا کہا گیا؟ نبی. اور اس کا کام صرف پہنچانا ہے، منوانا اس کا کام نہیں ہے. کوئی مانتا ہے کوئی نہیں مانتا، اس سے غرض نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ، ہمارا کام تو صرف یہ تھا کہ ہم پہنچا دیں. مانو گے تو تمہاری قسمت، نہیں مانو گے تو تمہاری بدبختی. لیکن عزیزان گرامی، حتیٰ اس والے منصب میں بعض اوقات تبعین خبر کے مسئلے میں بھی پروردگار عالم نے پھر ایک اور منصب کا اضافہ کیا، اور وہ ہے رسالت. یہ صرف خبر پہنچانے والے نہیں ہیں، بلکہ جب تک امت سمجھ نہیں لے یہ اسے تکرار کرتے رہیں گے. اب یہ رسالت کا منصب اس سے زیادہ بڑا منصب اسی وجہ سے تو ہے کہ صرف خبر پہنچانی نہیں ہے بلکہ خبر کو سمجھانا ہے. اب اگر یہ سمجھنے والا کمزور دماغ کا ہے، ماحول کچھ اس انداز کا ہے، تو ایک مرتبہ نہیں، یہ اسی بات کو 10 دفعہ کہیں گے، پہلو بدل بدل کے کہیں گے، حالات کی تبدیلی کے موقع پر کہیں گے، جیسے جیسے ماحول ملے گا یہ کہتے رہیں گے. لہذا آپ نے دیکھا ایک بات کو قرآن مجید میں بھی کئی مرتبہ نازل کیا گیا. بھئی ایک دفعہ نازل ہو گئی تھی یہ بات، دوبارہ کیوں نازل ہوئی؟ پیغمبر اکرم نے ایک ہی بات کو کتنی مرتبہ دہرایا؟ جو معلمین مجلس میں بیٹھے ہیں، مدرسین اسکولوں اور کالجوں میں پڑھانے والے پروفیسر لیکچرار حضرات، وہ میری اس بات کو زیادہ محسوس کریں گے. استاد اس وقت تک مطمئن نہیں ہوتا جب تک شاگرد سمجھ نہ لے. صرف نصاب مکمل کرانا ایک اچھے استاد کی علامت نہیں ہے. صرف یہ ہدف نہیں ہے کہ کسی طرح نصاب مکمل ہو جائے، نہیں بھائی، سمجھے. اور جب سمجھ لیتا ہے تو استاد مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں نے اپنی بات پہنچا دی. تو اب رسالت کی ذمہ داری اس سے بڑی ہے، وہ سمجھانا چاہتا ہے. جب تک کہ وہ سمجھا نہیں لے گا اسے چین نہیں آئے گا. یہ جو حریصن علیکم کا فقرہ اس آیہ کریمہ میں ہے، یہ تمہارا حریص ہے، یہ یہی پیغام تو پہنچا رہا ہے. جب تک تم سمجھ نہیں لو گے یہ بولتا رہے گا. تم پتھر بھی مارو گے تو یہ تم سے محبت کرے گا، اس لیے کہ پتھر وہ مارتا ہے جو پہچانتا نہ ہو. جب پہچان لو گے تو پتھر مارنا چھوڑ دو گے. ایک صلوات بھیجے محمد وآل محمد. اب یہ دوسرا منصب ہے، منصب رسالت، کہ جس کے اندر کہا گیا کہ یہ سمجھانے کی ان کی ذمہ داری ہے، یہ سمجھانا چاہتے ہیں. اور تیسرا منصب امامت کا منصب ہے. یہ ذہن میں رہے کہ میرے پیغمبر، ہمارے رسول، رسول اعظم، نبی مرسل، آخری خط نبی، یہ رسول نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں اور امام بھی ہیں. ان کے پاس تینوں قلمدان ہیں، ان کے پاس تینوں اختیارات ہیں. یہ نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، امام بھی ہیں. بھئی یہ امام ہے تبھی تو جانشینی کا مفہوم امامت میں منتقل ہوگا، ورنہ رسول کا جانشین امام تو نہیں ہوتا، امام کا جانشین امام ہوتا ہے. ایک صلوات بھیجے ذرا محمد علیہ. سیرت مصطفیٰ پہ آپ کی توجہ مجھے زیادہ چاہیے عزیزان گرامی. یہاں یہ امام بھی ہیں، اور امام کا کام صرف خبر سمجھانا نہیں ہے. جیسے نبی کا کام تھا خبر پہنچانا، رسول کا کام تھا خبر سمجھانا، اب امام کا کام خبر سمجھانا نہیں ہے بلکہ ایصال المطلوب، منزل مقصود تک پہنچانا، یہ امامت کا کام ہے. لوگوں کو نجات دلانا یہ امامت کا کام ہے، لوگوں کو جہنم سے بچانا یہ امامت کا کام ہے. امامت کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو مطلوب تک پہنچائیں، نجات دہندہ قرار دیں، نجات یافتہ قرار دیں. مگر یہاں اللہ نے اپنے حبیب کو یاد کرتے ہوئے کہا، لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہاری طرف تم ہی میں سے ایک رسول آیا ہے. ایک اور مرتبہ اللہ نے اپنے حبیب کا تعارف کرواتے ہوئے کہا، وما محمد الا رسول، قد خلت من قبلہ الرسل،
اچھا اس والی آیت پر ذرا غور کریں، کتنے ہی ان سے پہلے رسول آتے رہے، من قبل ہی، ان سے پہلے کتنے ہی رسول آتے رہے، یہ کوئی پہلا رسول تو نہیں بھیجا ہم نے، یہ اللہ کو کہنے کی کیا حکمت تھی کہ ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول آتے رہے؟ یا اللہ، کیا یہ اور رسولوں کی طرح ہیں؟ کہ نہیں، جنہیں بتانا چاہ رہے ہیں، انہیں سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ تم، توجہ چاہوں گا اس تمہید کے اوپر، کہ تم نے تاریخ پڑھی، تم نے تاریخ میں دیکھا کہ ان سے پہلے بھی رسول آتے رہے، کیا کبھی کسی پہلے آنے والے رسول کے اندر تم نے یہ دیکھا کہ وہ بغیر علم کے آگے آؤ؟ کبھی تم نے پہلے والے رسولوں میں ایسا پایا کہ معاذ اللہ کردار کی کمزوری رہی ہو؟ کبھی پہلے کسی رسول میں ایسا ہوا کہ اس نے اپنے تعلق داروں سے، اپنے قرابت داروں سے جذبات کی بنیاد پر تعلق رکھا ہو اور جادہ حق سے ہٹ گیا ہو؟ کبھی اس سے پہلے کسی رسول نے ایسا کیا کہ بیٹے کے رشتے کو دیکھا، رسالت کی ذمہ داری کو نہیں دیکھا؟ بھائی ہم نے تو اتنے سارے رسول پہلے بھیج دیے، ایک نہیں بھیجا، ہم نے تو ہزاروں رسول بھیج دیے، 123,999 رسول اور نبی بھیجے اور پھر رسول ان میں سے کچھ بھیجے، تاکہ تم سمجھ سکو کہ یہ بھی جو آنے والا ہے، جیسے وہ صاحب کردار تھے، جیسے وہ عالم تھے، جیسے وہ شجاع تھے، جیسے وہ دیانتدار تھے، ایسے ہی یہ رسول بھی باکردار ہے، اس کے کہنے کی ضرورت کیا تھی؟ عزیزان گرامی، اس کے کہنے کی ضرورت، اللہ حکیم ہے، جو میں سمجھا ہوں 85 سے مختلف ہو سکتی ہیں، لیکن ایک پیغام جو میں اس آیہ کریمہ سے لینا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ یہ جو کہا گیا قد خلت من قبل الرسل، تم سے پہلے بہت زیادہ، ان سے پہلے بہت سے رسول آ چکے ہیں، اصل میں امت اسلامیہ کا ایک المیہ ہے، امت اسلامیہ اپنے رسول کے بارے میں جو کچھ لکھ رہی ہے وہ انتہائی ناگفتہ بے ہے، دنیا کے غیر معصوم رہنماؤں کے بارے میں ان کے پیروکار انہیں اتنا بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، اپنے سیاسی لیڈروں کو، اپنے مذہبی رہنماؤں کو، اپنے ملکی ہیروؤں کو اور سربراہوں کو اس انداز سے پیش کرتے ہیں کہ گویا ان میں کوئی خطا اور غلطی تھی ہی نہیں، وہ تو معصوم پیدا ہوئے تھے، اور اگر پلٹ کر کوئی تنقید کر لے تو پھر کسی بھی بڑے نقصان کا اندیشہ رہنا چاہیے کہ آپ نے ان کے بڑے کی توہین کر دی، جبکہ معلوم ہے کہ ان کا ماضی کیا تھا، جبکہ معلوم ہے ان کا حال کیا ہے، ایک سلوات بھیجے ذرا محمد والا، اس کے باوجود اگر آپ توہین کر دیں کسی سیاسی رہنما کی، توہین نہیں تنقید، تنقید تو اور بات ہے، توہین اور بات ہے، توہین تو ویسے بھی نہیں ہونی چاہیے، تنقید برداشت نہیں ہوتی بہت سارے لوگوں کو اپنے رہنماؤں کے لیے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ مسلمان اپنے پیغمبر کے بارے میں فیصلہ کرتے ہوئے دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے، مسلمان رائے دینے سے گریز کرتا ہے اور پھر عالمی دباؤ کے مطابق تحریریں اور تقریریں پیش کی جا رہی ہوتی ہیں، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا لیکن اتنا ضرور کہوں گا، یہ تفریق کہ نبی کے دو پہلو تھے، ایک بشری پہلو تھا، ایک رسالت کا پہلو تھا، یہ خود توہین رسالت نہیں ہے تو کیا ہے؟ اور یہ کہنے والا کوئی غیر نہیں ہے کہ نبی مکرم کی زندگی میں دو پہلو، تم نے دو پہلو بنا دیے، ان کے کوئی دو پہلو نہیں ہے، یہ اللہ کی جانب سے آنے والا ایک خوشبودار پھول ہے، اور پھول کا پشت و رو نہیں ہوتا، پھول ہر جگہ سے پھول ہوتا ہے، ہر سمت سے پھول دکھائی دیتا ہے، نبی مکرم کی زندگی کے اندر دو پہلو نہیں ہیں، اور یہ کہا گیا، یہ لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ بشریت کا تقاضا اور رہتا تھا اور رسالت کے تقاضے کچھ اور تھے، حتیٰ اسی پاکستان میں لاکھوں آدمیوں کے دیکھنے کے ایک رسانے پر کہہ دیا جائے، سوال کرنے والا جب پوچھے کہ سرکار کی سب سے پہلی زوجہ ام المومنین کون تھی، تو جواب دینے والا صحیح جواب دے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ام المومنین سرکار کی پہلی زوجہ تھی،
تو جواب لینے کے بعد پھر کسی سے اصلاح کروائی جائے اور وہاں بظاہر نبی کی سیرت اور سنت پر دم بھرنے والا کوئی جی صاحب شکل و شمائل کا شریعت سے مزین دکھائی دے اور پھر وہ یہ کہے کہ ہاں محمد ابن عبداللہ کی پہلی زوجہ خدیجہ تھی مگر محمد رسول اللہ کی پہلی زوجہ فلاں بی بی تھی، یہ تفریق تم کیسے کر سکتے ہو؟ دو پہلو نہیں ہے سرکار کی زندگی میں. اگر اللہ نے یہ کہہ دیا کہ وما محمد الا رسول، ہمارا محمد ہے ہی نہیں مگر ہے تو رسول ہے، تو کیا اب کوئی گنجائش رہ جاتی ہے کہ نبی کا یہ پہلو اور نبی کا وہ پہلو؟ نبی اگر بشر بھی ہیں بشر کے لباس میں تو وہ رسالت کی ذمہ داری کے ساتھ ہیں، اور اس سے بالا تر پروردگار عالم نے بہت روشن اور واضح کہہ دیا وما محمد ابا احد من رجالکم، ہمارا محمد تو تم میں سے کسی کا بابا نہیں ہے. پروردگار عالم نے تو رشتوں کا ہی انکار کر دیا تاکہ ان لوگوں کو یہ دو پہلو والا نبی جو دکھائی دے رہا ہے وہ بھی ان کی اصلاح ہو جائے. نبی کے دو پہلو نہیں ہے. یا اللہ تو کہہ رہا ہے میرا محمد کسی کا بابا نہیں ہے. روایت کہتی ہے جب یہ آیت نازل ہوئی تو جناب سیدہ سب سے پہلی مرتبہ اس آیت کے بعد جب اپنے بابا سے ملی تو حضرت نے فرمایا السلام علیکم یا رسول اللہ. حضرت نے فرمایا فاطمہ تم مجھے بابا نہیں کہہ رہی آج؟ آیت نازل ہو چکی تھی، سرکار آیت سننے کے بعد جب گھر میں آئے ہیں، آیت کا نزول ہو چکا تھا، جناب سیدہ کو معلوم ہوا کہ آیت یہ نازل ہوئی ہے تم میں سے کسی کا بابا نہیں ہے، تو حضرت نے فرمایا یا رسول اللہ میرا سلام ہو. حضرت نے فرمایا فاطمہ تم مجھے بابا نہیں کہہ رہی؟ کہ بابا ابھی جو آیت آئی ہے. فاطمہ تم اسے سمجھو کہ تم مجھے بابا بھی اگر کہہ رہی ہو تو میں رسالت کے رشتے سے تمہارا بڑا ہوں. عزیزان گرامی اب یہ بہت واضح اور روشن بات ہے کہ اگر نبی کسی کو گود میں اٹھا کر کاندھوں پر بٹھا رہے ہیں تو وہ نانا کے رشتے سے نہیں بٹھا رہے، رسول کے رشتے سے بٹھا رہے ہیں. نبی مکرم کی زندگی کے اندر عزیزان گرامی دو پہلو نہیں ہیں، سرکار کی زندگی کے اندر ایک ہی پہلو ہے، وہ ہے رسول. یہ اللہ کی جانب سے رسول بنا کر بھیجے گئے. سیرت مصطفیٰ پر غور کرتے ہوئے جب ہم ایک کامیاب ترین وجود کی سیرت پر غور کریں یعنی آن حضرت کی ذات، تو میرے محترم سننے والوں سیرت کے بنیادی چار ارکان ہیں. اگر کسی شخصیت میں یہ چار ارکان سیرت نہیں پائے جاتے وہ کامیاب مکمل جامع شخصیت نہیں ہے. اور مجھے اور آپ کو یہ اعزاز اور افتخار حاصل ہے کہ ہم خاتم الانبیاء کے کلمہ گو ہیں اور آپ کی زندگی میں یہ چاروں ارکان سیرت با کمال اور با تمام ہیں. سب سے پہلا رکن، وہ آدمی ناکام ہے، کوئی حیثیت نہیں اس کی جس کے پاس یہ پہلا رکن سیرت نہ ہو. اور وہ پہلا رکن سیرت یہ ہے کہ دیکھا جائے اس کا اپنے رب سے تعلق کتنا گہرا ہے. کسی نے بنایا ہے یا خود بنے ہو، کسی نے پیدا کیا ہے یا خود خلق ہوئے ہو، کوئی پال رہا ہے یا خود چل رہے ہو، کوئی رب ہے یا نہیں. اگر کوئی رب ہے، کوئی خالق ہے، کوئی رب ہے، کوئی مالک ہے، کوئی رازق ہے، تو اس رب سے کتنا گہرا تعلق ہے. اس رب سے جتنا تعلق گہرا ہوتا چلا جائے گا اتنا یہ آدمی عظیم ہوتا چلا جائے گا. اور عزیزان گرامی اس تعلق کو بھی دو حصوں میں تقسیم کروں گا اپنی گفتگو میں. ایک تعلق عبادی تعلق ہے، ایک تعلق سماجی تعلق ہے. یعنی اگر وہ سجدہ کرتا ہے تب بھی وہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہو، اور اگر وہ کسی سے ہاتھ ملاتا ہے تب بھی اللہ کی خاطر ہو. اگر وہ کسی سے تعلق جوڑتا ہے، سماج میں زندگی گزارتا ہے، تب بھی وہ اللہ کی خاطر ہو. دوستی بھی اللہ کے لیے، دشمنی بھی اللہ کے لیے. اپنے بھی اللہ کی خاطر ہیں، پرائے کر رہے ہیں تو وہ بھی اللہ کی خاطر کر رہے ہیں. کس کس کو راضی کریں گے؟ ایک کو راضی کرتے ہیں تو دوسرا ناراض، اسے راضی کیا تو وہ ناراض، کہ اس جھگڑے میں پڑتے کیوں ہو؟ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب.
کیا اللہ کے ذکر کے علاوہ کوئی اور ذکر ہے جو تمہیں اطمینان دے گا؟ بس اسے راضی کرو یہ سب راضی ہو جائیں گے. اور یہی وہ پیغام ہے جو امام حسین نے کربلا میں دیا ہے. یہی پیغام کربلا میں امام حسین کا ہے. دعائے عرفہ کے اندر فرماتے ہیں میرے مولا، یا اللہ جس نے لوگوں کی خاطر تجھے چھوڑ دیا، اللہ اکبر، یا اللہ جس نے لوگوں کی خاطر تجھے چھوڑ دیا، نہ اسے لوگ ملے نہ تو ملا، اور جس نے تیری خاطر لوگوں کو چھوڑ دیا، انہیں لوگ بھی ملے انہیں اللہ بھی ملا. عزیزان گرامی، کبھی غور کیا کہ امام حسین کے نام پر اتنا مجمع کیوں جمع ہوتا ہے؟ ہر مجلس میں، ہر جلوس حسینی میں اتنا بڑا مجمع، اتنا بڑا اجتماع. اتنا بڑا مجمع تو کسی اور جگہ پر جمع نہیں ہوتا. کیا سبب ہے؟ ایک بڑا سبب یہ ہے، جس کے نام پر سب سے بڑا مجمع جمع ہوتا ہے وہ کربلا میں اکیلا کھڑا تھا اللہ کی خاطر، سب کو چھوڑ چکا تھا، سب ناراض تھے حسین سے. سمجھانے والے بظاہر اپنے بھی تھے، لیکن امام حسین نے سب کو چھوڑ دیا. رب سے کتنا گہرا تعلق ہے، یہ ایک ستون سیرت ہے، یہ رکن سیرت ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ معاشرہ اصول اور فروع میں لڑائی دکھاتا ہے، جبکہ اصول اور فروع میں کوئی لڑائی نہیں ہے. ہمارے معاشرے کے اندر کہا جاتا ہے کہ مجھے عقیدہ کافی ہے، مجھے عمل کی ضرورت نہیں ہے. نہیں عزیزان گرامی، عقیدے کا تعلق بھی ذات کبریا سے ہے، عمل کا تعلق بھی اللہ سے ہے. اور یہ نہیں ہو سکتا، یہ جھوٹی تسلی ہے، یہ ہو نہیں سکتا، محال ہے کہ پیچھے سے عقب سے توانائی اور برق اور توانائی آ رہی ہو اور یہ بلب روشن نہ ہو. یہ بلب روشن ہوگا خود بخود اگر توانائی اور برق پیچھے سے آ رہی ہے، قوت برقیہ اگر آ رہی ہے، اگر نور پیچھے سے آ رہا ہے، توانائی اگر پیچھے سے آ رہی ہے، بجلی اگر پیچھے سے آ رہی ہے، تو اس بلب کو روشن ہونا چاہیے، یہ خود بخود ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا اگر میرا عقیدہ ٹھیک ہے تو عمل دکھائی نہ دے. یہ کیسا دو رخی کا عالم ہے کہ جب نماز کی بات آئے تو کہے کہ عمل ضروری نہیں ہے، لیکن جب بچے کی شادی کرنے لگے تو نکاح کے لیے مولانا کو بلائیں. بھائی یہ بھی تو ایک عمل ہی ہے، عقیدہ کافی ہے، بس جوڑ دو ان دونوں کو. کہ نہیں صاحب، ہمیں نکاح پڑھوانا پڑے گا، اس عمل کو کیوں کروا رہے ہو؟ عزیزان گرامی، یہ جو فلاح عامہ کے لیے، یہ جو انسانی خدمات کے لیے ادارے بنتے ہیں، یہ عمل نہیں ہے تو کیا ہے؟ ہو نہیں سکتا کہ کوئی انسان بغیر عمل کے جی کر دکھائے. مجھے کہنے دیجئے، یہ مجلس عزا عقیدہ امامت کا عمل ہے یا نہیں؟ یہ مجلس عزا عقیدہ امامت کا ایک عمل ہے. میرے ذہن میں امامت کا عقیدہ ہے، جس کے نتیجے میں ہم مجلس میں آ کے بیٹھ گئے. تو عقیدہ توحید کا بھی تو جلوہ ہونا چاہیے، اور عقیدہ توحید کا جلوہ وہ نماز ہی تو ہے، وہ روزہ ہی تو ہے. ہاں یہ طے ہے کہ عقیدہ اصلی ہے، فرعی نہیں ہے، مگر عقیدہ کافی ہے، یہ بھونڈا جملہ ہے. پانی اصلی ہے، پانی حیات کے لیے اصلی ہے، لیکن پانی کافی ہے؟ جی کا دکھائیے صرف پانی کے اوپر. پانی اصلی ضرور ہے، کافی نہیں ہے. عقیدہ توحید، عقیدہ عدل، عقیدہ نبوت و امامت و قیامت اصلی ہے، لیکن کافی نہیں ہے، عمل ضروری ہے. اور میں محترم سننے والوں کی خدمت میں ایک مثال عرض کروں کہ ہمارے پاس تو اہل بیت کی جتنی فضیلتیں ہیں، پروردگار عالم نے ان ساری فضیلتوں کو اعمال سے جوڑا ہوا ہے. مولا علی کی ولایت کا اعلان کہاں ہوا بھائی؟ مولا علی کی ولایت کا اعلان تو غدیر خم میں ہوا، جو حج سے لوٹتے ہوئے کیا گیا ہے. یہ کیسے ممکن ہے علی مولا بولا جائے اور حج کو بھلا دیا جائے؟ صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اور اسی طرح اور مثالیں بھی ہیں. مولا علی میدان جہاد میں اتر رہے ہیں، تب ذوالفقار آ رہی ہے. مولا علی حالت رکوع میں، وہ نماز ہے، حالت رکوع میں زکات دے رہے ہیں، تو ولایت کا اعلان ہو رہا ہے. بچے اگر بیمار ہو جاتے ہیں اور نظر رکھ کر 3 دن روزے رکھے جاتے ہیں، اور پھر ہر دن آنے والے فقیر مسکین یتیم کو روٹیاں دے دی جاتی ہیں،
تو سخاوت کا قصیدہ اگر آسمان سے اترتا ہے تو وہ روزوں سے جڑا ہوا ہے، اس کا تعلق روزوں کے ساتھ ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ اہل بیت کی کوئی فضیلت ہمیں مل جائے اور وہ اللہ کی عبادت سے جڑی بھی نہ ہو؟ ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اللہ سے جتنا گہرا تعلق ہوگا اتنا وہ انسان کامیاب اور باصیرت ہوگا۔ نبی مکرم کی زندگی کے لیے صرف ایک حاصل جملہ آپ کی خدمت میں کہہ رہا ہوں، سرکار دو جہاں کی زندگی کا حاصل جملہ یہ ہے، حاصل کیفیت بندگی الہی کے اندر یہ ہے کہ پروردگار عالم ساری امت کو بستر سے اٹھتا ہوا دیکھنا چاہتی ہے، دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ چاہتا ہے یہ امت بستر سے اٹھے اور مصلے پر آ جائے، ساری امت مصلے پر آ جائے، ہر انسان میری عبادت میں مصروف رہے لیکن اپنے حبیب کی عبادت سے اتنا مطمئن ہے کہ کہتا ہے قم اللیل الا قلیلا، اے میرے حبیب کبھی آرام بھی کر لیا کرو۔ اپنے رسول کی عبادت سے اتنا مطمئن ہے، اے میرے حبیب تمہارے پیروں پہ برم آ جاتا ہے، اے میرے حبیب کچھ آرام بھی کر لیا کرو۔ اور آپ نے محسوس کیا کہ ہم اپنے کلمے میں بھی جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس میں عبدہ و رسولہ، تشہد کے اندر بھی اگر ہم کہتے ہیں تو پہلے بندگی نبی کا تذکرہ کرتے ہیں پھر رسالت کی بات کرتے ہیں، وہاں بندگی اولویت رکھتی ہے، رسالت ثانویت رکھتی ہے، بندگی پروردگار سماجی اعتبار سے بھی۔ عزیزان گرامی، جو شخص اللہ کا بندہ ہے وہ کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرے گا، جو شخص اللہ کا بندہ ہے وہ کبھی کسی سے زیادتی نہیں کرے گا۔ قدرت اور طاقت آ جانے کے بعد کسی کے اوپر جو مجبور ہو تو ہی دست ہو اس پہ اپنی قدرت کا اظہار نہیں کرتا، اس لیے کہ اللہ کو یہ پسند نہیں ہے، بس وہ جیتا ہے یہ سوچ سوچ کر کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے، میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ بس اپنے اللہ کے دیے ہوئے نظام کے مطابق جب وہ اپنے رویے کو برقرار کرتا ہے تو یہی اس کی بندگی اور عبدیت کی ایک تصویر بن جاتی ہے۔ دوسرا ستون سیرت جو سرکار کی زندگی میں بہت بارز اور روشن ہے، وہ ستون سیرت یہ ہے کہ دیکھا جائے یہ ان کے گھر کی زندگی اور باہر کی زندگی ایک جیسی ہے یا مختلف ہے؟ بہت سارے لوگوں کی باہر کی زندگی بڑی اچھی ہوتی ہے، لوگ بہت تعریفیں کرتے ہیں، بڑا احترام ہوتا ہے معاشرے میں ان کا، مگر جیسے ہی گھر میں قدم رکھتے ہیں کوئی سلام کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ یہ آدمی کوئی بڑا آدمی نہیں ہے، یہ بہت چھوٹا آدمی ہے۔ جو اپنی بہن کے آگے چھوٹا ہو وہ ساری دنیا کے اگر بڑا ہو جائے تو اس کی کوئی بڑائی نہیں ہے۔ جسے بھائی احترام کی نگاہوں سے نہ دیکھتے ہوں، جسے ماں باپ احترام کی نگاہ سے نہ دیکھتے ہوں، وہ چاہے دنیا میں کچھ بھی کہلاتا رہے، کوئی بھی لقب اسے لگتا رہے، کوئی بھی اس کو عنوان لگائے جاتے رہے، اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ وہ آدمی بہت مکمل ہے کہ جس کے گھر کی زندگی اور باہر کی زندگی میں فرق نہ ہو۔ اور عزیزان گرامی، اسے تولنے کے لیے کیا پیمانہ ہے ہمارے پاس؟ رشتہ داروں میں بھی جو سب سے زیادہ قریب ہے وہ ہے زوجہ۔ میں نہیں کہہ رہا، قرآن کہہ رہا ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن۔ ہم نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس بنایا ہے، لباس سے زیادہ انسان سے کوئی قریب ہوتا ہے؟ اللہ نے لباس بنایا زوجہ کو شوہر کے لیے، شوہر کو زوجہ کے لیے، اور لباس انسان سے بہت زیادہ قریب اس لیے اس کا خیال بھی کرتا ہے، وہی اس کی زینت کا ذریعہ بھی ہے، وہی اس کے عیبوں کو بھی چھپاتا ہے، وہی گرمی سردی سے بھی بچاتا ہے، وہ کتنا مددگار ہوتا ہے۔ وہ ایک دوسرے کے برائیوں کو بھی چھپاتے ہیں، کبھی بھی یہ شخص گندا لباس نہیں پہنے گا، اور ہمیشہ اس لباس کے ذریعے اپنے احترام بھی چاہے گا کہ معاشرے میں احترام ہو، اچھا لباس پہنا ہوا ہے۔ قرآن مجید نے زوجہ کو شوہر کے لیے، شوہر کو زوجہ کے لیے لباس قرار دیا۔ سب سے زیادہ قریب اگر کوئی رشتہ ہے تو وہ زوجہ کا رشتہ ہے۔ گھر میں بھی اگر کوئی ایسا مرحلہ آ جائے تو زوجہ جانتی ہے کہ یہ کیا ہے۔ لہذا بہت مشکل ہے، بڑے بڑے لوگ جو باہر نکل کر فرعونیت نمرودیت کا اظہار کرتے ہیں، لنترانیاں کرتے ہیں، وہ جب جاتے ہیں نا وہاں کہ جو حال جانتی ہیں تو ان کے آگے آپ دیکھیے کہ ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے۔ میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ جو متکبر لوگ معاشرے کے اندر ہیں، جتنا بڑا متکبر ہو سمجھ لیں گھر میں حال برا ہے اس کا،
اس لیے کہ زوجہ واحد رشتہ ہے جو تکبر برداشت نہیں کرتی. ایک سلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. بہت موٹے موٹے اصول ہیں عزیزان گرامی. یہاں سب سے قریبی رشتہ زوجہ کا رشتہ ہے. اگر کسی کی زوجہ اس کا احترام کرتی ہے تو وہ ایک سجدہ اپنے نمازوں کے ساتھ شکرانے کا روزانہ کیا کرے اللہ کی بارگاہ میں. اس لیے کہ یہ بہت بڑا مقام ہے اس کا کہ اس کی زوجہ اس کا احترام کرتی ہے. اور بس اگر زوجہ احترام کر لے تو خود بھی مطمئن رہے کہ ٹھیک چل رہے ہیں, اور دوسروں کی تعریف کے اوپر بھی بھروسہ کر لیں, ورنہ یہ جھوٹی تعریفیں ہیں, انہیں کیا پتا بھائی, یہ ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں, یہ تو بےچارے دور کی باتیں دیکھ کر ہماری تعریف کر رہے ہیں. اصلی تعریف تو وہ کریں گی جو اندر کا حال جانتی ہیں. آپ ڈاکٹروں کو لے لیجئے, انجینئروں کو لے لیجئے, جی مولویوں کو لے لیجئے, توجہ ہے حضرات کی, ان سب سے پوچھ لیجئے کہ بھائی آپ کے گھر میں آپ کا حال کیا ہے, مولوی صاحب آپ کی زوجہ آپ کے پیچھے نماز پڑھنے کو تیار ہیں, بس یہ معیار ہے, کسوٹی ہے. ڈاکٹر صاحب جب آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو ساری دنیا کو نسخہ لکھ کے دیتے, زوجہ بھی کہتی ہے کہ میرے لیے نسخہ لکھ دو, نہیں اپنے فلاں دوست سے ذرا نسخہ لکھوا لیجیے. ارے بھائی ساری دنیا ہم سے دوا لیتی ہے اور اب ہماری زوجہ بیمار ہوئی ہے تو آپ کہہ رہی ہیں کسی اور سے لکھوا لی, کہہ رہے نہیں فلاں کو بھی آپ نے دوا دی تھی وہ بھی اچھا نہیں ہوا آج تک. معلوم ہوا کہ زوجہ محترمہ ڈاکٹر صاحب پر بھی اعتماد نہیں کرتی. انجینئر صاحب اپنے گھر کی لکیریں کھینچنے لگے کہ ایسے بنائیں گے ویسے بنائیں گے, اتنی بلڈنگ ہوگی اتنی چوڑی ہوگی اتنی لمبی ہوگی, کہہ رہے نہیں اپنے دوستوں سے مشورہ کر لیجیے آپ نے فلاں کا گھر بھی بنایا وہ ٹیڑھا ٹیڑھا دکھائی دیتا ہے. مولوی صاحب بڑی اچھی تقریر کی, سارا مجمع آشش کر اٹھا, جی ابھی ایک مرتبہ گھر میں پہنچ کر کے آپ مجلس سن رہی تھیں, کہنا ہاں سن رہے تھے, کہ بتائیے کیسی رہی, کہنا وہ تعریف کرے جو آپ کو جانتا نہ ہو, ہم تو آپ کو جانتے ہیں. عزیزان گرامی بڑا مشکل ہے, حتیٰ بڑے بڑے نامور لوگوں کی بیویوں نے اعتراف نہیں کیا. جملہ ہے آپ کی سماعتوں کے لیے, توجہ چاہوں گا, بڑے بڑے لوگ ناکام دکھائی دیے وہاں پہنچ کر, لیکن عزیزو کمال ہے محمد مصطفیٰ کا. لیکن جب نبی مکرم کی بات آتی ہے تو جب آپ نے اعلان نبوت کیا تو پہلے ختیجہ نے کلمہ پڑھ کر بتایا سچا نبی ہے, صلوات بھیجے محمد و آل محمد. بھائی نے پہلے نماز پڑھ کر بتائی علی ابن ابی طالب نے. عزیزان گرامی جو گود میں پالتا ہے وہ تو بچپن کے حالات سے آشنا ہوتا ہے, بچپن میں تو بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں جو عام انسانوں کے ہاں ناگفتہ بے ہوتے ہیں. جس نے گود میں پالا وہ ابو طالب, جب دعوت ذوالعشیرہ کے اوپر نبی کی بات سننے کو کوئی تیار نہیں ہو رہا تھا, تیسرے مرحلے پر گریبان پکڑ کر بٹھا لیا اس شخص کا کہ جو بار بار آ کر نبی کی دعوت کو خراب کرنے کی کوشش کرتا تھا, اس کو بٹھا کر فرمایا نبی سے, کیا جملہ ہے, تاریخ کا جملہ ہے, میں کہتا ہوں اب بھی کسی کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے؟ جب نبی نے یہ کہہ دیا قم یا سیدی, کھڑے ہو میرے مولا اور وہ پہنچاؤ جو تمہارے رب نے تمہیں کہا ہے. اپنے گود کے پالے کو اپنا مولا بولنا یہ محمد الرسول اللہ سے کم ہے؟ نبی مکرم اس انداز سے اپنے بھتیجے کا ساتھ دے رہے ہیں, حضرت ابو طالب اس انداز سے ساتھ دے رہے ہیں. یہ گھر کا حال اور باہر کی کیفیت میں کوئی فرق نہیں ہو, جتنا محترم وہ گھر میں باہر ہے اتنا ہی محترم اسے گھر میں ہونا چاہیے. اگر ایسا ہے تو بہت باکمال ہے, اور یہ نبی کی زندگی میں ہمیں بہت روشن اور واضح دکھائی دے رہا ہے. اور تیسری کیفیت سیرت یہ ہے کہ دیکھا جائے وہ دشمنوں سے کیسے ہیں اور دوستوں سے کیسے ہیں. وہ دشمنوں سے شدید ہیں, وہ دوستوں سے رحیم ہیں. دیکھا جائے کہ ان کا شدت اور رحمت کے اندر کہاں کہاں فرق آتا ہے. جب تک, تو وہ جو چاہوں گا نبی کی سیرت پر غور کر رہا ہوں, جب تک نبی کے سامنے مقابلے کے لیے لوگ آتے رہے تلواریں لے کر لشکر لے کر جانور لے کر, جی احزاب کی صورت میں گروہوں کو جمع کر کے, سرکار اپنے دشمن پر شدید رہے, سرکار اپنے دشمن پر ایک عذاب الہی رہے, لیکن
جب وہی نہتا ہو گیا تو اب دیکھنا ہے کہ یہ اپنے دشمن کے ساتھ کیسے ہیں. یہ جو ہمیں کہہ دیا سرکار نے اپنی حدیث مبارک میں کہ خبردار اگر تمہارا دشمن نہتا ہو اور تمہارے پاس قدرت اور طاقت ہو تو طاقت کا استعمال یہ ہے کہ اسے استعمال نہ کرو, اسے معاف کر دو. سب سے بڑا انتقام یہ ہے کہ انتقام نہ لو, اس سے بڑا انتقام نہیں ہے. حضرت جب تک جنگوں میں مصروف رکھا گیا حضرت کو, اس وقت آپ اپنے دشمنوں پہ شدید تھے, لیکن فتح مکہ کے موقع پر جب پہنچے ہیں مکہ المکرمہ میں تو ایک صف کھڑی ہوئی تھی جن کے ہاتھوں کو کاندھا ہوا تھا. حضرت کا گزر ہوا, حضرت نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ کہنے لگے یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو پتھر مارے تھے, جنہوں نے آپ کو اذیتیں پہنچائی تھیں. اور اذیتیں بھی کتنی پہنچائیں, خود حضرت نے فرمایا ما اوذی نبی قط کما اوذیت, کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں پہنچائی گئی جتنی مجھ محمد مصطفیٰ کو اذیتیں پہنچائی گئی. وہ نبی جسے اتنی اذیتیں پہنچائی گئیں, اذیت بدن کی نبی کو نہیں, اتنی یہ معیار بدن کی اذیت کا نہیں تھا, نبی کو جو ذہنی اذیتیں پہنچائی گئیں, کبھی قرآن نہ کہتا تو میں بھی نہ کہتا, کبھی جادوگر کہا, کبھی ساحر کہا, کبھی جادوگر کہا, کبھی ساحر کہا, کبھی مجنون کہا, کبھی دیوانہ کہا, کیا کچھ نہیں کہا پیغمبر, قرآن کے الفاظ ہیں. یہ ذہنی اذیتیں, حضرت فرمایا کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں پہنچائی جتنی مجھے اذیت پہنچائی گئی. لیکن جب دیکھا کہ یہ لوگ کھڑے تو حضرت نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مجھے تکلیف پہنچائی تھی. حضرت نے فرمایا اذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا, جیسے نبی کے لیے کوئی بات ہی نہیں ہے. عزیزان گرامی, امت اسلامیہ میں تین طرح کے لوگ تھے, یہ مولا نے تعبیر دی ہے نہج البلاغہ میں, ایک انصار, ایک مہاجرین. اب تک تو ہم تاریخ اسلام کے اندر ہی دو ہی گروہ سمجھے ہیں نا, کچھ لوگ وہ ہیں جو مکے سے مدینہ گئے تھے وہ مہاجر کہلائے, کچھ جو مکے ہی میں رہ رہے تھے اور انہوں نے پناہیں دی وہ انصار کہلائے. لیکن نہیں, مولا کائنات نے تین گروہوں میں امت مصطفیٰ کو, اس زمانے کی امت کو تقسیم کیا ہے. حضرت نے فرمایا جب امیر شام نے مہاجرین صحابہ کرام کے بارے میں مولا علی سے کچھ تحریر میں بھیجا کہ آپ فلاں وہ نبی کے مہاجر صحابی ہیں جو آپ جو ہجرت کر کے آئے, وطن چھوڑ کر آئے, ان کے ساتھ ایسا ہوا, ان کے ساتھ ویسا ہوا, اور وہ جس نے کیا تھا آپ اس کا احتساب نہیں کر رہے, تو جب وہاں سے مہاجرین اور انصار صحابہ کے بارے میں خط آنے لگا تو میرے مولا نے خط لکھ کر بھیجا کہ تم کب سے ان دونوں کے وارث ہو گئے, تمہارا ان دونوں سے کیا تعلق ہے, انصار سے بھی میرا تعلق ہے, مہاجرین سے بھی میرا تعلق ہے. مولا فرماتے ہیں تم تو بنو الطلقاء ہو, تم تو آزاد شدگان کی اولاد ہو جنہیں نبی مکرم نے آزاد کیا تھا, معاف کر دیا تھا, تم تو اس خاندان سے ہو, تمہارا کیا تعلق انصار و مہاجرین سے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. عزیزان گرامی, اور چوتھا ستون سیرت وہ ہے کہ یہ کامیاب انسان اپنے بعد کے لیے کیا چھوڑ کر گیا ہے. اپنے زمانے میں تو آئیڈیل تھا, مثالی تھا, اسوہ تھا, نمونہ تھا, اپنے بعد بھی کوئی اہتمام کر کے گیا ہے؟ جو اپنے زمانے کے لیے جیتا ہو وہ کوئی اور ہوتا ہے, جو قیامت تک کے لیے ہو اسے محمد مصطفیٰ کہا جاتا ہے. لہذا آپ چھوڑ کر جائیں گے اپنے بعد قرآن اور اہل بیت کو, اپنے بعد کا نظام دیا ہے پیغمبر نے. عزیزو, کل کراچی میں ایک حادثہ ہوا ہے, آج ان شہداء کی تدفین ہوئی ہے, بہت سے زخمی ہیں, اللہ انہیں شفا عطا کرے, اور شہداء کے درجات کو اللہ بڑھائے اور ان کے وارثوں کو صبر عطا کرے. میں اس واقعے کے بارے میں صرف یہ کہتا ہوا گزرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے لا انفورسز کے ادارے ہیں, جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, وہ رینجرز ہو, وہ پولیس ہو, وہ خفیہ اور علنی ادارے ہوں, بہرحال وہ اپنے تئیں کوشش کر رہے ہیں. کل کے اس حادثے میں رینجرز کے اہلکار بھی زخمی ہیں, ان کی کوششیں ہیں. اب معاملات کیونکہ بہت زیادہ پیچیدہ ہیں اور یہ درد تو ہم کئی سالوں سے روتے آ رہے ہیں,
کہ اب سے 20-25 سال پہلے اگر تم نے انہیں روک لیا ہوتا تو آج تم بھی ان کا شکار نہ ہوتے۔ مگر میں وقت تنگ ہو جانے کی وجہ سے زیادہ تفصیل میں نہیں جا سک رہا۔ اس وقت تو ان کی ایجاد بھی تمہاری طرف سے تھی۔ ایک آئی ایس آئی کا سابقہ صدر اگر پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہے کہ ہم نے بنایا انہیں، تو اس سے زیادہ اور کیا بات رہ جاتی ہے۔ لہذا غلطیاں تم سے ہوئی ہیں، دیر آئے درست آئے، اگر اب احساس ہو گیا ہے کہ غلطی ہم سے ہوئی ہے تو اس کا ازالہ ہونا چاہیے، جو بہرحال نظر آ رہا ہے کہ کچھ کوششیں ہو رہی ہیں، کچھ امید افزا سی کیفیت آئندہ سالوں کے لیے۔ لیکن بہرحال جو کل کا حادثہ ہوا، ان اہل خانہ سے پوچھا جائے جن کے گھر سے میت اٹھی ہے، بہت مشکل ہے زداروں۔ لیکن اتنا ضرور طے ہے کہ ان تمام حالات اور واقعات کے بعد کسی طور بھی یہ ہمارے اوپر اثر انداز ہونے والے نہیں ہیں۔ عزاداری امام حسین ایک معجزہ ہے جو باقی ہو جاری رہے گا۔ یہ اللہ کا ہم پہ کرم اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کے لیے چنا ہے، ورنہ وہ ذات کسی سے بھی کام لے سکتی ہے۔ یا اللہ تیرا شکر کہ تو نے ہمیں حسین کے چاہنے والوں میں شمار کیا ہے، یہ کچھ کم فضیلت اور معیار نہیں ہے۔ یہ فضیلت ایک اور ہستی کو بھی نصیب تھی جسے حسین دور بیٹھ کر یاد کر رہے ہیں۔ رابی کہتا ہے کہ جب کربلا میں لشکر پر لشکر بڑھتا رہا، سواروں کا لشکر آتا تھا، پیادوں کا لشکر آتا تھا، اور کبھی تو ایسا بھی ہوا کہ جب شمر کا لشکر کربلا آیا تو اس نانجیب نے اپنے سواروں سے کہا کہ ان خیموں کے گرد ایک حلقہ لگا کر آؤ کہ جو اہل بیت کے خیمے ہیں۔ جب ان سپاہیوں نے اپنے گھوڑے دوڑانا شروع کیے نا ان خیموں کے گرد، کہ جو جناب زینب کے خیمے میں، جناب ام کلثوم کا خیمہ تھا، امام حسین کے اہل حرم کے خیمے تھے جہاں، تو بی بیوں نے امام حسین کو بلایا۔ جناب زینب نے آگے بڑھ کر پوچھا، بھائی حسین آپ کا کوئی چاہنے والا نہیں ہے جو آپ کی مدد کے لیے آئے؟ امام نے فرمایا، بہن زینب، میں نے اپنے دوست حبیب ابن مظاہر کو خط لکھا، وہ ضرور میری مدد کے لیے آئیں گے۔ قاصد خط لے کر پہنچا حبیب کے دروازے پر، حبیب اپنی زوجہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے کھانا تناول کر رہے تھے۔ جب دروازے پہ دستک ہوئی تو حبیب نے پوچھا، کون ہے دروازے پر؟ تو جواب آیا، انا برید الحسین، میں حسین کا قاصد ہوں۔ بس یہ جملہ سننا تھا، حبیب نے کھانا وہیں چھوڑ دیا، آئے دروازے پر، آگے بڑھ کر مسافہ کیا، معانقہ کیا، خط لیا، ہاتھوں سے لگایا، میرے مولا حسین نے مجھے خط لکھا ہے۔ خط کو چومتے ہوئے، سینے سے لگاتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے، پڑھنے لگے اسے۔ اس میں لکھا تھا، من الحسین ابن علی، حتیٰ میں نے ایک بزرگ عالم سے سنا کہ اس میں لکھا تھا، من الحسین ابن فاطمہ، یہ فاطمہ زہرا کے بیٹے حسین کا خط ہے، الی رجل فقیہ، ایک رجل فقیہ کی طرف، حبیب ابن مظاہر، جس کا نام حبیب ابن مظاہر ہے۔ اور اس میں لکھا، حبیب تم پر ہمارا سلام ہو، حبیب تمہیں نبی سے ہماری کیا نسبت ہے اس کا تو علم ہے، تم جانتے ہو کہ ہمارا نبی سے کیا تعلق ہے، اگر تمہیں یہ نسبت یاد ہے تو اتنا سمجھ لو کہ ہم کربلا میں دشمن میں گھر چکے ہیں، اور حبیب ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ اور آخر میں ایک سطر لکھی تھی، حبیب یہ ذہن میں رہے، میرے ساتھ زینب بھی ہے۔ حبیب ابن مظاہر ایک مرتبہ خط کو پڑھتے ہوئے آگے بڑھے، زوجہ نے پوچھا، اے مولا، اے میرے والی، کیا لکھا ہے خط میں؟ کہا، حسین ابن علی نے مدد کے لیے پکارا ہے۔ کہنے لگے، پھر کیا سوچا ہے؟ تو کہنے لگے، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، دل آزمانے کے لیے، اپنے زوجہ کے امتحان کے لیے، کہنے لگے، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میں حسین کی کیا مدد کروں گا؟ تو کہنے لگی، حبیب پھر تم گھر میں بیٹھو، تم نے خود ہی تو کہا ہے کہ زینب بھی ساتھ ہے، میں پھر حسین کی مدد کے لیے کربلا چلی جاؤں گی۔ حجرکم اللہ، حبیب ابن مظاہر نے اپنے غلام کو بلا کر کہا، زدارو، کہ گھوڑے کو لے کر، سواری کو لے کر شہر سے باہر چلا جا، اس لیے کہ شہر کے حالات اچھے نہیں ہیں، میں کچھ دیر میں تیرے پاس پہنچوں گا اور پھر اس پر بیٹھ کے مجھے کربلا جانا ہے۔ حبیب
جب شہر میں نکلے ہیں اپنے گھر سے تو ایک دکان پر حضرت مسلم ابن اوسجا کو کھڑا ہوا دیکھا، یہ بھی کربلا کے شہید ہیں۔ مسلم ابن اوسجا سے کہا، مسلم کیا لے رہے ہو؟ کہنے لگے، میری داڑھی سفید ہو گئی ہے، اسے رنگین کرنے کے لیے خضاب لے رہا ہوں۔ کہنے لگے، اسے واپس کر دو، ہماری داڑیاں خون سے رنگین ہوں گی، ہماری داڑیاں اب خون سے رنگین ہوں گی۔ اے مسلم چلو کربلا آ جاؤ، حسین مدد کے لیے پکار رہے ہیں۔ حبیب ابن مظاہر جب پہنچے ہیں نا اپنے سوار کے پاس، اپنی سواری کے پاس اور اپنے غلام کے پاس، تو غلام اپنے گھوڑے سے، اس گھوڑے سے سواری سے کہہ رہا تھا، میرے مولا کو اگر آنے میں مزید دیر ہوئی تو میں تیری پشت پر بیٹھ کر حسین کی مدد کے لیے ضرور جاؤں گا۔ کہنے لگے، میں نے تجھے اسی بات پر آزاد کر دیا، تو میرے حسین سے محبت کرتا ہے۔ کہ مولا، حسین کی خدمت کا مرحلہ ہے، مجھے اپنے ساتھ لے چلیے۔ حبیب نے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ پہنچے ہیں کربلا کے میدان کے قریب، جیسے ہی کربلا کی طرف آتے ہوئے ایک سوار کو دیکھا، امام حسین نے آواز دی، عباس، علی اکبر، آؤ، میرا حبیب آ گیا، میرا مہمان آ گیا۔ آگے بڑھ کر سب نے استقبال کیا، گلے سے لگایا۔ رونے والوں، یہ جملہ یہاں بھی تکرار ہوا جیسا حر کے ساتھ ہوا تھا۔ فضا نے آ کر کہا، اے مولا حسین، حبیب کو زینب نے سلام کہا۔ حجوکم اللہ، حبیب ابن مظاہر عزاداروں امام حسین پہ قربانی کے لیے تیار ہو گئے، میدان کربلا میں پہنچے۔ جب حبیب شہادت کا جام نوش کر چکے تو امام حسین لاشے پر پہنچے اور ایک مرثیہ پڑھنے لگے، اے اللہ گواہ رہے، میں حسین گواہی دیتا ہوں کہ یہ ایک رات میں قرآن ختم کرتا تھا، یا اللہ یہ حافظ قرآن تھا، یا اللہ تیرے نبی کی سنت پر عمل کرنے والا تھا۔ حضرت حبیب ابن مظاہر پر مرثیہ پڑھا۔ عزاداروں، حبیب کا لاشا اٹھا کر تو لے آئے حسین، لیکن حبیب ابن مظاہر کا بیٹا مقتل کا کہنا یہ ہے، حالات کی وجہ سے کہیں دور ہجرت کر گیا تھا۔ لیکن جب کربلا کا واقعہ تمام ہو گیا اور نیزے کی انیوں پر سر بلند ہو گئے، ان سروں میں ایک سر حبیب ابن مظاہر کا بھی تھا، اور کوفے سے یہ قافلہ گزرنے لگا تو قاسم ابن حبیب، جو حبیب ابن مظاہر کا بیٹا ہے، وہ اپنے وطن لوٹ آ چکا تھا، آ کر قریب کھڑا ہو گیا اس کے پاس، جس کے ہاتھ میں سرے حبیب ابن مظاہر تھا۔ بڑھ کر کہنے لگا، یہ سر میرے بابا حبیب کا ہے۔ مقتل کہتا ہے، خولی کے ہاتھ میں وہ نیزہ تھا جس کے انی پر حبیب کا سر تھا، اے خولی، یہ سر میرے بابا حبیب کا ہے، اسے مجھے دے دے تاکہ میں احترام سے اسے دفنا دوں۔ کہنے لگا، مجھے شام میں انعام ملنا ہے، مجھے شام کے دربار میں انعام ملنا ہے۔ قاسم ابن حبیب نے کہا، وہ پیسہ میں دینے کو تیار ہوں، وہ رقم میں دینے کو تیار ہوں۔ اس نے دینے سے انکار رکھا، گریز رکھا، قافلہ آگے بڑھا۔ زداروں، جب ایک خرابے سے گزرنے لگا نا، تو قاسم ابن حبیب نے اپنے چند دوستوں کے ہمراہ خولی پر حملہ کیا اور سرے حبیب ابن مظاہر لینے میں کامیاب رہا، مگر بہت جلدی میں اپنے بابا کے سر کو لے کر امام سجاد کے قریب سے گزرا اور یہ کہتا ہوا جا رہا تھا، جس کا جوان بیٹا موجود ہو اس کے باپ کے سر کو نوک نیزہ پر نہیں اٹھایا جاتا۔ امام سجاد کا حال متغیر ہو گیا، بابا کے سر کو دیکھ کر کہا، بابا یہ سچ کہتا ہے مگر آپ کا بیٹا مجبور ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم ظالمین، یا اللہ اس عبادت کو قبول فرما، امام کے ظہور میں تاجیل فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔